अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन बच्चों के बारे में। नए कानून की कुछ नई तफसील जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी अहम अपडेट्स हैं जो आप काफी ज्यादा दोस्त कमेंट भी करते हैं, इस वजह से लाजमी तौर पर गौर से इस टॉपिक को आपने सुनना है। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी होल्डर्स के लिए दो ऑप्शन, कौन कौन से ऑप्शन हैं जो स्पेन नेशनलिटी होल्डर्स हैं अपनी फैमिली को अपनी होम कंट्री से बुलवाने के लिए, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी किन को कब मिलती है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे स्पेन के सदर ने एक ऐलान किया है और तमाम सदूर को तलब किया है इस जुमे वाले दिन। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। क्या नई अपडेट्स हैं, क्या करने जा रहे हैं, इसको तफसीली बात करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको डिटेल्स की तरफ जाने से पहले बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से आपको मिलेंगे। स्पेन बच्चों के बारे में जो नया कानून है, जो कि काफी ज्यादा आप इंटरेस्टेड हैं, कमेंट भी करते रहते हैं, उसका मैं लिंक आप लोगों के लिए लेके आया हूं। लिंक नंबर 1 वो आपने क्लिक करना है और रीड करना है। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी किन को कब मिलती है, कौन सी नेशनलिटी होल्डर या कौन सी जो आपका स्टेटस है उसको कितने अरसे बाद आप स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं, इसका लिंक आप लोगों के लिए लेके आया। लिंक नंबर 2, इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं कि सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन बच्चों के बारे में जो नए कानून की कुछ नई डिटेल्स आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं। काफी अहम अपडेट्स हैं जो कि नए कानून आने के बाद को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन का शिकार थे बहुत सारे दोस्त, और उनको सही तौर पे इसका नॉलेज इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही थी। मेरा ख्याल है हुकूमत ने उन तमाम कंफ्यूजन्स को दूर करने की कोशिश किया। कुछ नई डिटेल जो है वो इस कानून में वाजे की गई हैं, जो आप लोगों के साथ मैं अभी थोड़ी सी डिटेल के साथ शेयर करूंगा। अगर मजीद आप उसके बारे में बारीक बीनी के साथ जानना चाहेंगे तो जो लिंक मैं लेके आया हूं वहां पे आप क्लिक करेंगे तो वहां पे भी आप रीड कर सकेंगे। स्पेन के आपको पता है कि पहले 18 साल, उसके बाद 21 साल, उसके बाद अब 26 साल, और अब 26 से भी ज्यादा साल तक आप जो है अपने बच्चों को अपने पास बुलवा सकते हैं। अब यहाँ पे चंद एक चीजें जो आपने गौर से समझनी है। ये क्यों कर कानून पास किया गया, आपको पता है कानून है लेई दी नेतोस। वो लोग जो सिविल वार के बाद स्पेन को छोड़ गए थे या सिविल वार के दौरान वो साउथ अमेरिकन कंट्रीज में ज्यादा जा बसे, जिसमें अर्जेंटाइन और बाकी साउथ अमेरिकन कंट्रीज हैं। तो वहां के जो लोगों की औलादों की औलादें हैं आगे, उनके लिए ये कानून बनाया गया कि लेई दी नेतोस, उनकी अपलीदो स्पेनिशो वाली हो जो इन्होंने जारी की थी, तो वो जो है वो अप्लाई कर सकते हैं स्पेन की नेशनलिटी। और उन्होंने आते ही स्पेन की नेशनलिटी ली और बहुत बड़ी तादाद में एक साल में 2.5 लाख लतीनोज ने जो है वो स्पेन की नेशनलिटी हासिल की है। अब यहाँ पे मैं एक और बात आपको बताता चलूं कि ये जो अभी इन्होंने रायत दी है जो स्पेनिश होल्डर्स हैं उनको, वो इसी वजह से दी है कि इनको तनकीद का निशाना बनाया गया। तो आप तो वहां पे 3-3, 4-4, 100 साल पुराने वाले जो तलकात हैं उनकी बेस पे नेशनलिटियां बांट रहे हैं। जो यहाँ पे लोग बैठे हैं जिनके पास स्पेन की नेशनलिटी है, उनके बेटों को या उनकी बेटियों को, उनकी औलादों को क्यों ये राइट नहीं मिल रही कि उनको भी यहाँ पे आने का, लीगल होने का मौका दिया जाए। तो उसके एवज इन्होंने ये कानून पास किया है कि अब जो है वो 26 साल से ज्यादा भी उम्र के जो बच्चे हैं वो अब स्पेनिश नेशनलिटी होल्डर, माँ या बाप दोनों में से कोई हो या दोनों हो, वो उनके बिहाफ पे वो यहाँ पे आ सकते हैं और यहाँ पे लीगल हो सकते हैं। अब यहाँ पे हुकूमत ने मजीद वजाहत की है कि जो रेजिडेंट कार्ड उनको इशू किया जाएगा वो सिमिलर टू तरखेता कम्युनिटारिया होगा, लेकिन टेम्पोरल होगा। टेम्पोरल मतलब कुछ अरसे के लिए जो होता है, जैसे हो सकता है 1 साल का हो, 2 साल का हो, 5 साल का टेम्पोरल भी हो सकता है, लेकिन ज्यादा चांस है कि 5 साल का टेम्पोरल होगा, क्योंकि वालिदैन में से कोई भी अगर स्पेन का नेशनल है तो तरखेता कम्युनिटारिया की तर्ज पे वो कार्ड इशू किया जाएगा। लेकिन ये याद रखें वो तरखेता कम्युनिटारिया नहीं होगा, सिमिलर रूल एंड रेगुलेशन उस पर इम्प्लीमेंट होंगे। ये जो तमाम चीजें मैं आप लोगों के साथ बोल रहा हूं, जो नीचे ऑफिशियल लिंक है वहां पे ये तमाम चीजें दर्ज हैं और आप खुद पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपको मैं बताता चलूं कि आपने ये साबित करना है कि ये जो आपके बच्चे हैं ये आपकी कार्गो पे हैं, यानी कि आप इनको फंड करते हैं तो इनका निजामी जिंदगी चल रहा है। तो
تو اس وجہ سے یہ لازمی طور پہ آپ نے تیاری کرنی ہے اس کی، جس کی کم سے کم 1 سال کی تیاری، 1 سال تک کے پروف وہ آپ سے مانگ سکتے ہیں کہ آپ نے جو اپنے ان بچوں کو پیسے بھیجے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ آپ کی کارگو پہ ہیں، تو ان کے پروف دیں، تو وہ لازمی طور پہ آپ نے ریڈی رکھنے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی ہولڈرز کے لیے 2 آپشن کون کون سے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک آپشن جو ہے وہ میرا خیال ہے آلریڈی کافی دوست جانتے ہیں، لیکن ایک آپشن جو ہے ریسنٹلی ایک دوست نے بھی کمنٹ کیا تھا اور اس پہ بڑا عرصہ پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں یہ دونوں آپشنز پہ غور تھا، لیکن زیادہ عرصہ گزر جانے کی وجہ سے شاید دوبارہ یہ ضروری ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ دونوں آپشنز کو دوبارہ سے میں ڈسکس کروں۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ملی آپ کو اور آپ نے ویٹ کیا ترخیتا جو سرٹیفکاٹو میٹریمونیو کے لیے، جو سرٹیفکاٹو میٹریمونیو ہے وہ آپ نے اسپینش حاصل کرنا ہے، نہ کہ آپ کی ہوم کنٹری کا تو آپ کے پاس آلریڈی ہوتا ہے۔ آپ نے اسپین کی نیشنلٹی کے بعد جو ہے وہ اسپینش سرٹیفکاٹو میٹریمونیو حاصل کرنا ہے، اس کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوسرا جو آپشن ہے وہ آپشن یہ ہے کہ آپ اب بہت سارے دوست ایسے ہیں جن کو 2 سال، 1.5 سال، 1 سال ہو چکا ہے، ان کا سرٹیفکاٹو میٹریمونیو ابھی تک نہیں آیا، وہ اتنا ویٹ نہیں کر سکتے، تو دوسرا آپشن یہ ہے کہ وہ اپنی فائل کو ایکسٹراخیریا میں سبمٹ کروا دیں۔ ایکسٹراخیریا میں سبمٹ کروانے سے کیا ہوگا کہ آپ کو جو ہے وہ ویٹ نہیں کرنا پڑے گا سرٹیفکاٹو میٹریمونیو، وہاں پہ آپ کا جو آپ کی کنٹری کا ہوم کنٹری کا ہے، فار ایگزامپل میں پاکستان کی یہاں پہ ایگزامپل دوں گا، وہاں سے آپ نے اپوسٹل یہ ساری چیزیں کروا لینی ہے، وہاں پھر آپ نے ایسی طرح ڈیل کرنا ہے، آپ کو ڈیل کیا جائے گا جس طرح سے ریزیڈنٹ کارڈ ہولڈرز کو ڈیل کیا جاتا ہے ان پروسیس۔ اوریجنلی آپ اسپینش ہی ہوں گے، لیکن اگر ویٹ کرنے سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ طریقہ بھی موجود ہے، یہاں پہ اس طریقے کے مطابق آپ سرٹیفکاٹو میٹریمونیو کے بغیر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ بالکل بھی ڈیمانڈ آپ سے نہیں کی جائے گی کہ آپ فائنینشلی اپنی سپورٹ شو کریں یا گھر شو کریں، وہ قانون وہیں کا وہیں ہے کیونکہ آپ اسپین کے نیشنل ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ آپ کو یہ رعایت ہوگی کہ آپ اس طریقے کے ساتھ بلوا سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کی ہوم کنٹری کے جہاں پہ آپ کا نکاح ہوا تھا وہ ساری چیزیں وہاں سے آپ نے لیگلی ٹیسٹ کروا کے ٹرانسلیٹ کروا کے وہ تمام پروسیس آپ کو کرنا ہوگا، سیم لائک جس طرح ایک ریزیڈنٹ کارڈ ہولڈر کرتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین کی نیشنلٹی کب کن کو ملتی ہے۔ ایک بات تو آپ ذہن میں رکھیں کہ اوور آل اگر دیکھا جائے تمام ایشین کنٹریز کو فلپائن چھوڑ کے، کیونکہ فلپائن پہ اسپین نے حکومت کی ہے، باقی جتنی کنٹریز ہیں وہ تقریباً 10 سال ان کو لیگلی گزارنا ہوگی یہاں پہ، اس کے بعد ہی وہ اسپین کی نیشنلٹی لے سکیں گے۔ اس کے بعد ساؤتھ امریکن کنٹریز کے آپ کو پتا ہے 2 سال کے بعد لے سکتے ہیں، اور شادی کر کے اگر آپ کسی اسپینش سے شادی کرتے ہیں جس کے پاس اسپین کا آلریڈی پاسپورٹ نیشنلٹی ہو، تو وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ 1 سال ترخیتا کومنیتاریا ملنے کے بعد آپ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد غیر ملکیوں کے جو بچے اسپین کے اندر پیدا ہوتے ہیں ان کو بھی 1 سال کے بعد یہ رائٹ مل جاتا ہے کہ وہ یہاں کی اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو یہاں پہ اسائلم وغیرہ، ازیل وغیرہ اپلائی کرتے ہیں ان کو یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ 5 سال کے بعد جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کیٹیگریز ہیں ان لوگوں کی مختلف سٹیٹس کی جو یہاں کے محترم مدت میں اسپین کی نیشنلٹی جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب یہاں کی اگر مزید آپ ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک موجود ہے، لنک نمبر 2، اس کو کلک کریں گے تو تمام چیزیں، تمام انفارمیشن آپ کو وہاں پہ ریڈ کرنے کے لیے مل جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین کے صدر کا نیا اعلان اور تمام صدور کو طلب کیا ہے۔ اصل میں بارسلونا میں اس جمعے کو یعنی کہ کل جو ہے وہ اسپین کے صدر اکٹھے ہو رہے ہیں، انہوں نے تمام پروونسز کے جو صدور ہیں ان کو بھی وہاں پہ مدعو کیا ہے۔ ایک بہت بڑا کرائسس ہے جو اسپین میں بڑھتا جا رہا ہے، جو آپ نے بھی چیک کیا ہوگا، بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں یہاں پہ رہائش کے، نہ تو آپ کو کرائے پہ گھر مل رہا ہے، اگر جو ہے وہ ہپوتیکے پہ مل رہا ہے، بینکوں کی شرطیں بہت زیادہ سخت ہیں، دوسری طرف قیمتیں بہت زیادہ تیزی کے ساتھ چڑھی ہیں، خاص طور پہ یہ پیچھے کرونا کے بعد، تو ابھی مزید قیمتیں جو ہیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ عام جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں رہائشوں کی وجہ سے، گھر کی وجہ سے، تو یہی وجہ ہے کہ اسپین کے صدر جو ہیں انہوں نے بارسلونا کا انتخاب کیا ہے۔ یہاں پہ ٹورسٹ بھی بہت زیادہ آتے ہیں، یہاں پہ ایئر بی این بی بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہے، Booking.com بہت زیادہ ایکٹیو ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ رہائشوں کے مسئلے،
ٹورزم کی وجہ سے زیادہ پوشیدہ ہے، تو شاید اس وجہ سے انہوں نے اس کو چوز کیا، اور یہاں پہ میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اور یہاں پہ آنے والے وقت میں کوئی بڑے قانون سامنے آ سکتے ہیں رہائشوں کو لے کے، اور ہو سکتا ہے کہ ہپوتیکا یا دوسرے قوانین میں آسانی کی جائے، رہائشوں میں آسانی کی جائے، تاکہ اس مسئلے کا جلد سے جلد حل نکالا جائے۔ اس میں اپوزیشن بھی شامل ہو چکی ہے، تمام جماعتیں بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکال لیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز انفارمیشن، ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔